होंगे, पाबंदियां होंगी, लेकिन स्टिल मरियम नवाज ने मानसेरा में जलसा किया है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने भी फैसलाबाद में ताजरों से खिताब किया है। एसओपीज को कोई भी फॉलो नहीं कर रहा है। मैं आता हूँ, बड़ा अहम सवाल है, इस पे बात जरूर करते हैं। आमिर साहब ने जो गुफ्तगू की है, मैं जरा थोड़ा सा कि मुझे कन्विंस नहीं हो रहा इनकी सारी आजकल मैं देखा आप काफी बात करते हैं, मेरे से इख्तिलाफ कर रहे हैं, अच्छी बात है। अब ये कहते हैं जनाब कि वहाँ पे पीटीआई ने बड़ा अच्छा परफॉर्म मतलब कर लिया उस पे, और कोई वो उस पे नवाज लीग को या पीपल्स पार्टी को धचका लगा। मुझे समझाया जरा। आमिर साहब के एनालिसिस थे जो कि ठीक थे कि ये आपका ये गिलगित हो या आपका कश्मीर हो, मोस्टली तौर पर जो आपकी रूलिंग पार्टी होती है इस्लामाबाद में जो बैठी होती है वो स्वीप करती होती है। ये स्वीप इसको कहेंगे कि 8 सीटें आपने उसमें से लिए। इमरान खान साहब ने खुद भी जलसा किया जहाँ पे वहाँ जाके इन्होंने, फिर इसके बाद इन्होंने अपने वो जो इनका अपना एक अदाद वो गंडापुर साहब है माशाल्लाह, इन्होंने गंडापुर साहब को भी लॉन्च किया। अच्छा, अभी उनकी तसल्ली नहीं हुई थी, फिर जुल्फी बुखारी साहब को अनलीश किया गया कि आप जाएं, जो आपका कोई हामी ग्रुप है उनको जरा आप उनको संभालें, कायल करें, क्योंकि वो पीपल्स पार्टी की तरफ ना चला जाए। अच्छा, मरियम साहब ने भी फिर अपने उन्होंने पूरा आके अहले बैत का बताया, और फिर हसन और हुसैन अपने भाइयों के नाम भी बताए। तो आखिरी दिन में दोनों साइड ने बड़े बिल्कुल खुल के, जुल्फी बुखारी साहब की तकरीरें हम चला नहीं सकते, वो फिर हमें पिमरा की तरफ से आ जाएगा जनाब इस तरह की गुफ्तगू जो वो कर रहे थे वहां पे, तो आपने कैसे चला दिया यहाँ पे। उनको इजाजत है, वो जो उनके हैं वो मिनिस्टर साहब जो हैं या उनके जो स्पेशल असिस्टेंट है, उन्होंने जो गुफ्तगू की है वहां पे, अगर वो किसी टीवी चैनल में जुर्रत है, मेरे में तो नहीं है, जो क्लिप मैंने सुने हैं कि वो मैं यहाँ पे चलाऊं और फिर मसले की साफ ज़ाहिर है मतलब है उस पे। इमरान खान साहब के, गंडापुर साहब के, उसके बाद ये मुराद सईद साहब तो खैर मेरा ख्याल इधर थे, ये इस पे सवात में थे। इसके बाद ये सारे 3-4 वजीर भी गए हैं, मुल्क का वजीर आजम भी किए हैं, और इन्होंने सूबा बनाने का ऐलान भी किया हुआ है। और बकौर आमिर मतीन साहब के वो जो लोग होते हैं ना सारे, ये आपके गिलगित और इस वाले कश्मीर वाले, ये तो सीधा सीधा वोट देते। फिर तो जनाब इनकी 22 की 24 सीटें हैं मेरा ख्याल, 22 कितनी है, 24 इलेक्शन हुआ है, मगर 10 ले गए हैं, 7 इंडिपेंडेंट जो हैं वो भी गवर्नमेंट के साथ। ये तो आप इंडिपेंडेंट आए थे, इंडिपेंडेंट ज्वाइन किए 14-16 में सर। ये इन्होंने हर सीट पे खड़े किए थे ना सर, 23 तो थे ना, तो 23 में से कम स्वीप क्या होते, 23 में से कम 18 सीटें होनी चाहिए थी, 20 नहीं तो 18 होनी चाहिए थी। इनको तो वहां पे कोई बंदा नहीं लपना चाहिए था कि जनाब कि आप पहली दफा मुल्क का वजीर आजम किया है, जलसे किए हैं, जुलूस किया है, टोपियां पकड़ियां और सब कुछ 18 हो जाएंगी ना, 7 सर आप मिला रहे हैं ना। अभी कोई फैसला तो मैं अभी तक की बात हुआ, मेरे से ऐसे ना करें मतलब अब आप यहाँ पे अपने शो में बैठ के उन 7 लोगों का, इंडिपेंडेंट लोगों का, जिनको गिलगित के लोगों ने इंडिपेंडेंट वोट दिया, उनका फैसला आप तो मत करें ना कि वो कल को जाके वो इनके साथ मिल जाएंगे। हो सकता है ये 10 हैं, वो जो 22-23 लोग हैं, अगर थोड़ी सी हिम्मत कर लें, जस्ट डेविल्स एडवोकेट बनने की कोशिश कर रहा हूं मैं उसके अगेंस्ट मिजाज, अगर इनकी तो 10 सीटें हैं, वो 7 वो 4 वो 2 वो और 1 वो मिल के वो बनते हैं तकरीबन 12 लोग। अगर वो 12 या 13 लोग मिल के अपनी हुकूमत बना लें तो इमरान खान साहब कहाँ खड़े होंगे। आप जो कह रहे हैं कि इन्होंने बड़े कामयाब जलसे किए, इन्होंने पीडीएम को बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया, पीडीएम बैठ गई और इमरान खान साहब खड़े हो गए और सब। सर अगर थोड़ा सा गिलगित के लोग अगर मेरी सुन रहे हैं, अब एक शरारत आपने की, मैं कर देता हूं थोड़ी सी, कि गिलगित के लोग क्यों ये काम नहीं करते थोड़ा सा मिल मिला के, कि ये जो 4-5 पार्टियां बच गई हैं उन्हीं में से कोई वजीर आला चुन के तो अपना वजीर आला बना ले। एक पहली दफा ट्रेडिशन सेट कर दें कि जनाब जरूरी नहीं है जो इस्लामाबाद में हुकूमत होगी, यहाँ जो वायसराय हिंद जो है ये आपके जुल्फी बुखारी साहब जैसे वायसराय हिंद जाएंगे और ये डिक्टेट करवाएंगे, उसके मुताबिक हुकूमतें बनेगी। सो अभी भी हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं है। ये तो 7 लोग आप भेज रहे हैं ना उनके पास के, ये तो जाएंगे, अब कबल कर लेना फिर। नहीं मैं वही बता, अगर ये 7 नहीं जाते तो गेम इज ओवर, तो फिर तो खान साहब की गई उसमें सारी चीज। नंबर 1। दूसरा आप कह रहे हैं ना कि इस पे इन पे दबाव कम हुआ है पीडीएम का, नहीं सर, दबाव कम होता ना, ये इनको दबाव फील ना होता तो इमरान खान साहब हाफसाबाद में जलसे ना करते, ये सवात में भी जलसे ना करते, ये आज फैसलाबाद में जाके अंडरपास, आज अंडरपास के इफ्तिताह किया, पता है आपको हमारे वर्दी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने, जिनके पास इन चीजों के लिए टाइम नहीं होना चाहिए, जिस क्राइसिस में से हम गुजर रहे हैं, वो स्पेशल गए हैं, उन्होंने फैसलाबाद में अंडरपास और लंगर खाने खोले आज। ये और आपको याद होगा ये कहते होते थे कि शहबाज शरीफ साहब जो है ना तख्ती वाला वजीर आजम है, ने सारी वजीर आला है, और हम सारे तनकीद करते थे। बल्कि मुझे याद एक दफा आपने शहबाज शरीफ को एक्सप्लेन किया था कि तख्ती को वहां पे हमारे देहातों में किन कामों के लिए वो जो लगी होती है ना उसको यूज कर, जानवर किस कामों के लिए यूज करते हैं, खारिश वगैरह मिटाने के लिए। सो हजूर आज वही काम जो है ये कर रहे हैं, रीजन के दबाव फील कर रहे हैं। आप कह रहे हैं ना कि उनके बड़े बड़े जलसे उससे कुछ इंपैक्ट नहीं होता। आपको याद होगा ये बड़े जलसे वो 2, 4, 6 महीने पहले नहीं कर सकते थे।
ان کی پالیسیز, ان کے فیصلے, ان کی مہنگائی, ان کا ڈفرینٹ ایٹیچیوڈ, ڈیم کیئر ایٹیچیوڈ کے دباؤ نہیں تھا. میڈیا کو انہوں نے دبا دیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, سیاستدانوں کو انہوں نے دبا دیا تھا, عدلیہ کو انہوں نے دبا لیا تھا, جرات نہیں تھی کسی کے خلاف. آیا فیصلہ, 2-4 کے خلاف پنڈنگ پڑے, کسی کو عدلیہ نے بلایا. عمران خان صاحب آتے جاتے 2-4 چپیڑے بھی مار جاتے ہیں, عدلیہ کو کسی نے بلایا. یہ گیلانی صاحب کو بلا لیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, ایک چھوٹی سی بات پہ ان کا تھا کہ آئیں لیٹر لکھیں. انہیں کی کانسٹیٹیوشن کے تحت مجھے نہیں لکھنا چاہیے, ان کو امیونٹی ہے اس کو پریزیڈنٹ کو, انہیں ڈسکوالیفائی کر کے یہ گھر بھیجا. یہ نواز شریف صاحب ہیں, وہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے تھے, ان پہ یہ حتیٰ کی عزت لگی تھی. یہ راجہ پرویز اشرف صاحب کو بلایا گیا تھا, یہ پیش ہوئے تھے. سر سو کہنے کا مطلب عمران خان صاحب نے کئی چپیڑے ماری ہیں, ابھی کہیں گے تو کسی کو چلا بھی دیں گے. انہوں نے اٹیک کیا ان پہ, ڈائریکٹ اٹیک کیے, ان کو وہ بھی نہیں بلائے, کسی کو ضرورت نہیں عدالت کو ان کے بلائے. اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ملی کھڑی تھی, کسی کو ضرورت نہیں ہوتی تھی, کوئی اینکر, کوئی میڈیا ہاؤس, کوئی پولیٹیشین, کوئی تھوڑی سی بات کر کے دیکھا پیچھے سے فون آ جاتا تھا اسٹیبلشمنٹ کا, بھائی صاحب ایسے. میں تو ایسے بھی جانتا ہوں صحافیوں کو جن کے ٹویٹس یہ پرائم منسٹر یا ہاؤس سے باقاعدہ فون جاتے تھے اسٹیبلشمنٹ کو کہ فلان جو ہے نا اس نے کوئی 2-4 ایسے ٹویٹس کیے جو ہمیں اچھے نہیں لگے, وہ ان کے ٹویٹس بھی ڈیلیٹ کرواتے تھے صحافیوں کو. اتنے تک وہ مینج کر کے ان کو دے رہے تھے. اور اس کے بعد خان صاحب جو انہوں نے آرام سے بیٹھ کے حکومت کی ہے. سر میڈیا کو بھی دبایا ہے انہوں نے, اسٹیبلشمنٹ کو دبایا ہے انہوں نے, پولیٹیشینز کو بھی دبایا ہے. اس کے بعد کرانے کے بعد یہ جو باہر نکلے ہوئے ہیں نا, جو کرونا والی سوال والی بات تھی, یہ اسی ہی دباؤ کا نتیجہ کہ عمران خان صاحب آج جا کر وہ ان کے انڈر پاس کو وہ کرنے کی کوشش کر. سو پلیز اتنا ڈسکاؤنٹ نہ کریں. کرونا پہ جائیں, صرف اگلے سیگمنٹ میں چلے جائیں گے. اب ضرور مجھے جواب دیں کہ اگر وہ 13 لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ 70 سال میں ایسا ہوا نہیں ہے کہ انڈیپینڈنٹ جو ہے نا, فرسٹ ٹائم جو ہے انڈیپینڈنٹ ہمیشہ گورنمنٹوں کے ساتھ ہی جاتے ہوتے ہیں. اور یہ انڈیپینڈنٹ میں سے 5 ایسے ہیں جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے جن کو ٹکٹیں نہیں دی گئی ہوئی تھی. تو موسٹ پرابلی میری وہ اطلاع یہ ہے کہ 7 میں سے 6 کا تقریباً آلموسٹ ڈیل ہو چکی ہوئی ہے. تو میں تھوڑا سا انفارمیشن آ رہی ہے, میں تھوڑا سا میں اس پہ انالیسس بیسڈ نہیں کہ صرف بات کر رہا تھا. وہ ایسا ہی ہوتا رہے. تو پہلی دفعہ گلگت والے انقلاب کر لیں کہ انقلاب نہیں بنتا اس لیے کہ اسلام آباد سے, اس لیے ہم کہہ رہے تھے کہ یہ کوئی اتنی ایکسپیکٹڈ تھا پی ٹی آئی کا جیتنا. اسلام آباد کی گورنمنٹ جیتی ہے, یہ تو انہوں نے نون لیگ نے اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی نے, بلاول صاحب نے یہ ہائپ بنا دی تھی, یہ تاثر دے دیا ہوا تھا جو کہ واز بیڈ پالیٹکس. ان کو دیکھنا چاہیے تھا, یہ کہتے رہنا چاہیے تھا ہوا نہیں ہے, شاید ہو سکے, شاید مگر یہ کہہ رہے تھے ہم جیت گئے ہیں, جیت چکے ہیں. تو ہائپ انہوں نے بنائی, ورنہ تو یہ کوئی ایسی بڑی بات کی وجہ سے تو عمران خان صاحب گئے وہاں پہ. اسلام آباد ہمیشہ جیتتا ہے, پیپلز پارٹی بھی جیتتی 10 سیٹیں جیتنا نہیں ہے عامر بھائی. 10 سیٹیں مطلب 23 میں سے آپ کیسے کہہ رہے 10 سیٹیں وہاں پہ ڈویژن آف ووٹ پہلے جو تھا نا, اب یہ ضرور ہے کہ 2 وے ہوتا تھا, اب 3 وے ہوا. تو وہ انڈیپینڈنٹ پہلے بھی ان کے پیپلز پارٹی کے اور اس کے نون لیگ کے مجھے ایگزیکٹلی نہیں یاد, پر وہ جو 16 اور 14 بنے تھے وہ انڈیپینڈنٹ میں لا کے بنے. ایک سوال کا مجھے جواب دیں, جن 7 لوگ وہ جیتے ہیں, آپ بتا رہے ہیں, آپ کے پاس انفارمیشن ہے, کریڈیبل آپ کی انفارمیشن ہوتی ہے, وہ پی ٹی آئی کی ٹکٹیں تھیں. ان کی آپ عقل مندی دیکھیں, سمجھداری دیکھیں کہ ایسے انہوں نے ٹکٹیں وہاں پہ بانٹی ہیں, کیونکہ غرور ہے نا, مغرور ہے نا. انہوں نے جو بانٹی ہے کہ 7 ایسے لوگ جیت گئے جو ان سے ٹکٹ لینا چاہتے تھے, انہوں نے نہیں دی, اور وہ 7 جیت گئے, ان کے امیدوار ان کے وہاں پہ ہار گئے. اور وزیر اعظم پاکستان کا وہاں پہ جانا, اتنا بڑا سینٹر کا جو آپ بار بار آپ ٹھیک بات کہہ رہے ہیں, اس کے باوجود گلگت کے لوگوں کا ان کو یہاں پہ 13 سیٹیں نہ دینا, 13 دے تو جیت جاتے, یا 12 دے دیتے ان کو, 12-13 سیٹیں نہ دینا, اٹ مینز کہ گلگت کے لوگوں کا ان پہ پورا کانفیڈنس نہیں ہے. 10 سیٹیں نکال لینا, وزیر اعظم کا جانا, یہ آپ کو زلفی بخاری کو انلیش کرنا آپ کے مسلک کی بنیادوں پہ, یا گنڈا پور صاحب کو کرنا, اس کے باوجود آپ نے 10 سیٹیں لی, حکومت نہیں بنا سکتے, آپ کو انڈیپینڈنٹ بھی چاہیے, آپ کو 2-4 لوگ بھی آپ کو توڑنے پڑیں گے. عامر صاحب اٹس ناٹ اے وکٹری. نہیں, میں آپ سے اس حد تک چلیں, اب آپ نے لمبی اس کو بحث کو بہت کر لیا ہے, تو یہ اتنی نہیں لی, مگر وہاں پہ جو امپریشن دیا گیا تھا نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو, میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ وہ جو انہوں نے تاثر دے دیا تھا کہ وہ جیت رہے ہیں, ان کا وہ نہ جیتنا ہی یہاں پہ, ورنہ ہم شاید یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جن کی سیٹیں کم آئی ہیں, پر وہاں پہ یہ تاثر بن گیا ہوا تھا. کافی لوگ سمجھ رہے تھے, ہمارے بڑے بڑے پنڈت سمجھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے وہ الیکشن جیت گئے ہیں. سر پیپلز پارٹی پہلے جیتی ہوئی ہے وہاں پہ, اس لیے ان کے ذہن. دوسری بات سر, اگر بلاول اور مریم اپنے جا کے ووٹر کو یہ نہ کہیں کہ ہم یہاں پہ آ کے جیتیں گے, تو کون ووٹ ڈالیں؟ امید نہیں دینی ہوتی آپ نے. امید دینی ہوتی ہے, مگر ریئلسٹک رکھ کے دیتے, یہ والا کہ یہ ہوا نہیں ہے, یہ کرنا جا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس سے اوور آل جو ہے نون لیگ اور پی ٹی اے اور پی ڈی ایم کو اس سے دھچکا لگا ہے کہ بہرحال ہم نے مڈ ٹرم الیکشنز بنا دیے تھے, اب مڈ ٹرم وہ ہار گئے ہیں. اب یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی جیتے نہیں ہیں. جیت عمران خان صاحب بھی مڈ ٹرم نہیں گئے.